اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو میرے بھائیو، آج آپ کو ایک اور گاؤں میں لے کر چلتے ہیں اور وہاں پر آپ کو دکھاتے ہیں کہ آج سے 70-80 سال پہلے گاؤں میں لوگ کس طرح اپنی زندگی گزارتے تھے اور کیا کیا کام کرتے تھے اور ان کا ذریعہ معاش کیا تھا اور وہاں پر کون کون سی فصلیں کاشت کی جاتی تھیں۔ آئیے آپ کو اس ویڈیو میں دکھاتے ہیں، ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا۔